تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ دوسرے ٹیسٹ میچ میں جنوبی افریقی ٹیم پہلی اننگز میں 201 رنز پر آؤٹ ہو گئی، جبکہ دوسری اننگز میں پاکستان کی آدھی ٹیم 129 رنز پر پویلین واپس لوٹ گئی۔ راولپنڈی میں کھیلے جا رہے دوسرے ٹیسٹ کی پہلی اننگز میں پاکستان کے 272 رنز کے جواب میں مہمان ٹیم 201 رن پر آؤٹ ہو گئی اور میزبان ٹیم کو 71 رنز کی برتری حاصل ہو گئی۔ جنوبی افریقہ کے خلاف اوپنرز دوسری اننگز میں بھی ناکام ثابت ہوئے۔ عمران بٹ کھاتا کھولے بغیر پویلین واپس لوٹ گئے۔ عابد علی کی مزاحمت 13 رنز پر دم توڑ گئی۔ کپتان بابر اعظم اس سیریز میں تیسری بار لیفٹ آرم اسپنر کیشو مہاراج کا شکار بنے، وہ 8 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ اظہر علی 33 رن بنا کر جارج لنڈے کا شکار بنے۔ فواد عالم بھی 12 رنز بنانے کے بعد جارج لنڈے کے ہاتھوں آؤٹ ہوئے۔ اس کے بعد محمد رضوان اور فہیم اشرف نے ذمہ دارانہ بیٹنگ کرتے ہوئے کریز کو سنبھالا، لیکن فہیم اشرف 29 رن بنانے کے بعد لنڈے کا شکار بن گئے اور اسی طرح 6 وکٹوں کے نقصان پر پاکستان نے 129 رن بنا لیے ہیں اور پاکستان کا ساؤتھ افریقہ کے اوپر 200 رنز کا لیڈ ہے۔ راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں جاری ٹیسٹ میچ کے تیسرے روز جنوبی افریقہ کے کوئنٹن ڈی کک اور ٹیمپا باؤما نے 106 رن 4 گلاڑی آؤٹ سے اننگز کا آغاز کیا، تو 114 کے مجموعی سکور پر کوئنٹن ڈی کک 29 رن بنا کر شاہین شاہ افریدی کی گیند پر کلین بولڈ ہو گئے۔ 164 کے مجموعی سکور پر ویان ملڈر 33 رن بنا کر رن آؤٹ ہوئے، جبکہ 186 کے مجموعی سکور پر جارج لنڈے بھی حسن علی کی گیند پر کلین بولڈ ہو گئے، انہوں نے 21 رن بنائے۔ پروٹیز کو 8 نقصان 192 کے مجموعی سکور پر اٹھانا پڑا اور کیشو مہاراج 1 سکور بنا کر حسن علی کی گیند پر بورڈ ہو گئے۔ جنوبی افریقہ کے آخری آؤٹ ہونے والے کھلاڑی اندرج نوٹجے تھے، جو بغیر کوئی سکور بنائے حسن علی کے ہاتھوں کلین بورڈ ہوئے۔ پاکستان کی جانب سے حسن علی نے انتہائی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 15.4 اوورز میں 54 رن کے اوسط 5 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، جبکہ فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی، میڈیم فاسٹ بالر فہیم اشرف اور اسپنر نعمان علی نے ایک ایک وکٹ حاصل کی۔